الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا ایک بار پھر امن عالم اور سیرت رسول کے عنوان سے یہ پروگرام جاری ہے اور ہم آپ کو اس سے پہلے بتا رہے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ابو سفیان جو مشرکین کے سردار اہل مکہ کے جرنیل اور فیصلہ کرنے میں اپنی قوم میں سب سے اونچے درجے پر فائز تھے، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی تین بھیجی ہوئی شرطوں میں سے کسی کو قبول نہ کر کے مکے والوں نے جب اپنی حماقت اور بے وقوفی کا ثبوت دیا تو اصحاب رائے کو اس بات پر بڑی تشویش ہوئی، حالات اچھے نہیں ہیں اور مکے والوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو، آپ کی شرائط کو قبول نہ کر کے اور حدیبیہ کی صلح کو کل عدم کر کے اچھا نہیں کیا ہے، اور مکے والے اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ اس وقت محمد سے اور ان کے ساتھیوں سے صلی اللہ علیہ وسلم لڑ سکیں. مکے کے اصحاب رائے نے طے کیا کہ ابو سفیان جائیں مدینہ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کریں، صلح کی مدت کو اور آگے بڑھایا جائے، صلح جاری رکھی جائے. ابو سفیان کئی اعتبار سے اس نمائندگی کے اہل تھے. سب سے پہلی بات یہ کہ مکے کے وہ سب سے سربراوردہ شخص تھے، اپنی سنجیدگی، غیرت و حمیت، سرداری اور بہادری اور قوم کے اندر ایک اونچا مقام رکھنے کے اعتبار سے. پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ان کی صاحبزادی تھی، اس اعتبار سے بہت قریبی رشتہ تھا. اور تیسری بات یہ تھی کہ جو حیثیت ابو سفیان کو مکے میں حاصل تھی وہ کسی اور کو حاصل نہیں تھی، اس لیے یہ گئے مدینہ. راستے میں بدیل ابن ورقہ خدائی بھی ملے، جو اس وقت تک مسلمان تو نہیں ہوئے تھے لیکن مسلمانوں کے ساتھ چونکہ ان کا معاہدہ تھا اس لیے وہ اپنی بات رسول اکرم سے کہنے کے لیے گئے تھے. ابو سفیان نے ان سے پوچھا، مدینہ گئے تھے؟ انہوں نے انکار کر دیا، نہیں گیا تھا، کیونکہ وہ ڈرتے تھے اس بات سے کہ کہیں یہ غصہ ہو کر دوبارہ ہمارے قبیلے پر حملہ نہ کرا دے. لیکن ابو سفیان بہت ہوشیار آدمی تھے، ان کے دماغ میں یہ بات چل رہی تھی ہو نہ ہو بدیل ضرور مدینہ ہو کر آئے ہیں اور وہاں پر مسلمانوں سے شکایت کر کے آئے. ظاہر بات معقول تھی کیونکہ یہ حلیف تھے، تو اپنے حلیف سے اپنی بات نہیں کہیں گے تو کس سے کہیں گے؟
بات معقول تھی، ان کا جانا بھی مناسب تھا، لیکن انہوں نے حالات کا اعتبار کر کے انکار کر دیا. لیکن ابو سفیان نے ان کے اس راستے کا تتبع کیا جس راستے سے وہ آئے تھے، اور جہاں انہوں نے اونٹنیاں بٹھائی تھیں ان اونٹنیوں کی بینگنی ٹٹولی، ان کو توڑا. اس کے اندر کیا ہے؟ عرب کے لوگ یوں تو بڑے سیدھے سادے تھے، لیکن اللہ رب العزت نے ذہانت بلا کی دی تھی ان کو. مینگنی کے اندر سے کھجوروں کی گوٹھلیاں نکلی. وہ سمجھ گئے کہ بدیل نے جھوٹ بولا ہے اور یہ مدینہ ہی ہو کر آیا ہے، کیونکہ مدینہ کے لوگ ہی اپنے اونٹوں کو بطور چارہ کھجوروں کی گٹھلیاں کوٹ کر کھلایا کرتے ہیں. بہرحال وہ چلے گئے. رسول اکرم کی خدمت میں پہنچنے سے پہلے آپ کے گھر گئے، شاید آپ وہاں ملیں، پھر بیٹی بھی ہے، بیٹی سے ملاقات بھی ہو جائے گی. لیکن رسول اکرم تو تھے نہیں گھر پہ، بیٹی تھیں. انہوں نے ابا کو بلا لیا کہ آ جائیے. کہنے لگے بیٹا، ہم سے جدا ہو کر تم کافی بدل گئی ہو. اور پھر پوچھا، تمہارے شوہر کہاں ہیں؟ تو بتلایا ادھر ہی ہوں گے مسجد کی طرف. رسول اکرم کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچے، ایک جگہ آپ کو دیکھا، اپنی بات رکھی، دعا سلام کے بعد، خیر عافیت کے بعد، ہم یہ چاہتے ہیں کہ صلح کی مدت کو بڑھایا جائے اور یہ صلح باقی رکھی جائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کسی بات کا کوئی جواب نہیں دیا. وہ بہت کہتے رہے، کافی کوشش کی انہوں نے آپ کو کچھ بلوانے کی اور اپنی رائے دینے کی اس مسئلے پر، لیکن آپ خاموش رہے. اب کیا کریں؟ مجبور ہو کر حضرت ابوبکر صدیق کو تلاش کیا. مکے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک الگ پہچان تھی، سنجیدگی، سمجھداری، قوم کے ساتھ ہمدردی، محبت. اسی ناطے حضرت ابوبکر صدیق کو تلاش کیا، آخر وہ بھی مل گئے. ان سے جا کر خیر عافیت، اور پھر اس کے بعد اپنا مدعا. فرمایا، میں رسول اکرم کے خلاف نہیں جا سکتا، جو آپ کی رائے ہے وہ میری رائے ہے، وہ تو کچھ بول ہی نہیں رہے تو میں بھی نہیں بولتا ہوں. حضرت عمر فاروق کو تلاش کیا، ان کے یہاں گئے. انہوں نے جیسے ہی ان کو دیکھا تو کہا، ابو سفیان، اگر مجھے لڑنے کے لیے ایک ذرہ بھی میسر ہو تم سے، تو میں ذرے کو لے کر تم سے جنگ کروں گا، میں تمہیں چھوڑنے والا نہیں ہوں. اور میں رسول اکرم کے خلاف نہیں جا سکتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو بڑے وزیر، رائے دونوں کی ایک، کسی ایک آدمی نے ذرا سی بھی گنجائش والی بات نہیں کہی. آخر ڈھونڈا علی کو، علی رشتہ دار بھی ہیں اور اپنی قوم کے نمائندے بھی ہیں، شاید ان سے بات چل جائے. گئے، اتفاق کی بات، حضرت علی، حضرت فاطمہ اور حضرت حسن تینوں تھے. حضرت علی سے کہا، انکار کر دیا، میرے آقا نے جو کچھ کہا ہے وہی آخری بات ہے، آپ کے فیصلے کو کسی میں بدلنے کی طاقت نہیں ہے.
کوئی نہیں بدل سکتا۔ حضرت فاطمہ سے سفارش کرانا چاہیے، انہوں نے بھی انکار کر دیا، کہا کہ اپنے بیٹے کو اس کام کے لیے مجھے دے دو، رہتی دنیا تک لوگ اس کی سرداری کی قسمیں کھائیں گے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکار کر دیا۔ آخر حضرت علی سے رائے پوچھی، مجھے کیا کرنا چاہیے، میں اس غرض سے آیا تھا اور میں اپنے مقصد میں ناکام ہو رہا ہوں، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ انہوں نے ایک رائے دی اور یہ بھی کہا کہ اس کے علاوہ تمہارے لیے کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ ابو سفیان واپس مکہ چلے گئے، مکے والوں نے پوچھا تو اپنی ناکامی کی پوری داستان سنائی اور کہا جو کچھ ہوا برا ہوا، لیکن ہم کوشش جاری رکھیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ رویہ ابو سفیان کے لیے اگرچہ تکلیف کا باعث تھا، لیکن حالات ایسے تھے کہ ان حالات میں کسی دوسرے رویے کی امید بھی نہیں کی جا سکتی تھی۔ ادھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے پہ حملہ کرنے کی تیاریاں زور شور سے شروع کر دیں۔ اس درمیان میں حضرت حاطب ابن ابی بلتا، ایک صحابی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، انہوں نے ایک خط لکھا مکے والوں کو، مسلمان مکے پہ عنقریب حملہ کرنے والے ہیں، لہذا آپ لوگ محتاط رہیں اور اس کا انتظام کریں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبریل کے ذریعے پتہ چلا کہ ایک خط ایسا ایسا لکھا گیا ہے۔ حضرت علی، حضرت مقداد و حضرت زبیر، ان حضرات کو رسول اکرم نے بھیجا کہ جاؤ فلاں مقام پر روضۃ الخاخ میں ایک عورت ملے گی اونٹ پر سوار، اس کے پاس ایک خط ہے جو مکے والوں کے لیے لے کر جا رہی ہے، لے کر آؤ۔ یہ لوگ تابڑ توڑ گھوڑے دوڑاتے ہوئے پہنچے، اس عورت کو جا لیا اور اسی مقام پر جس مقام پہ رسول اکرم نے بتلایا تھا، کافی دوری کا معاملہ تھا۔ عورت سے کہا کہ وہ خط ہمیں دے دو جو تم لے کر جا رہی ہو مشرکین مکہ کے لیے۔ اس نے انکار کیا، میرے پاس کوئی خط نہیں ہے، میں کوئی خط لے کر نہیں جا رہی ہوں، آپ لوگوں کو غلط فہمی ہوئی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا تو تم خط دے دو ورنہ ہم تمہیں ننگا کر کے یہیں پر تمہاری تلاشی لیں گے۔ عورت ڈر گئی اور وہ جانتی تھی کہ یہ لوگ اپنی دھن کے پکے ہیں، جو کہتے ہیں وہ کرتے ہیں، لہذا اس نے بعض روایتوں میں اپنے جوڑے سے اور بعض روایتوں میں ہے وہ کافی پوشیدہ مقام پر چھپا کے رکھا تھا، اس نے وہاں سے نکال کر وہ خط دیا۔ یہ حضرات اس خط کو لے کر پلٹے، مدینہ پہنچے، رسول اکرم کی خدمت میں پیش کیا، دیکھا تو اس میں لکھا تھا من حاطب ابن ابی بلتا۔ آپ نے بلانے کا حکم دیا، حاطب کو بلا کے لاؤ۔ جب بلا کے لائے تو پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ کہ اللہ کے رسول، اصل میں وجہ یہ ہے کہ جنگ کا کوئی پتہ تو ہوتا نہیں، انجام کیا ہوگا، مکے میں میرے بیوی بچے ہیں، میرا کوئی خاندان نہیں ہے مکے میں، میں اصلا مکے کا رہنے والا نہیں ہوں، باہر کا ہوں، بہت دن مکے میں رہا تو لوگوں نے میرے ساتھ بیاہ شادیاں کر لیں، لوگ یہ سمجھتے ہیں مکے کا ہوں لیکن میں مکے کا نہیں ہوں، وہاں پر میرا کوئی خاندان، میرا کوئی قبیلہ نہیں، بچوں سے محبت اللہ کے رسول فطری ہوتی ہے، مجھ کو بھی محبت ہے، اگر کوئی دوسرا معاملہ ہوا تو میرے بچوں کے لیے حفاظت کا بندوبست ہو جائے، صرف اسی لالچ میں میں نے یہ خط لکھا تھا، میں مسلمان ہوں، ایمان پر ثابت قدم ہوں، کسی بھی طرح کی کوئی کمزوری اللہ کے رسول نہیں ہے، نہ اسلام سے باغی ہوا ہوں، نہ آپ کے تعلق سے میرے دل میں کوئی بات ہے،
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حاطب کی طرف دیکھا، اتنے میں حضرت عمر بول اٹھے، اللہ کے رسول دعنی اضرب عنق هذا المنافق، اس منافق کی گردن تو میں اڑاؤں گا، آپ حکم دیجئے مجھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ڈانٹا، بیٹھو، بیٹھ جاؤ، جانتے ہو یہ کون ہے؟ کون ہے؟ ابھی تو پتہ چلا یہ کون ہے، انہوں نے کیا کیا ہے، اتنی بڑی غداری. یہ وہ ہیں جو بدر میں شریک ہوئے تھے، اور بدر میں ایمان کی حالت میں شریک ہونے والوں کو اللہ رب العزت نے آسمان سے یہ پیغام بھیجا ہے، فلو ما شئتم فقد غفرت لکم، میں نے تمہیں بخش دیا ہے، تم جو کچھ بھی کرو. یہ وہ درجہ ہے ان کا. ناظرین، ایک لمحے کے لیے ہم اگر رکیں، آج کی صورتحال، اسلام بدنام ہو رہا ہے، مسلمان بدنام ہو رہے ہیں، رسول اکرم پر الزام تراشی ہو رہی ہیں، اس میں ایک بڑا سبب ہماری آپسی نااتفاقی ہے، آپسی اختلاف ہے، اور معمولی معمولی باتوں پر ہم ایک دوسرے پر الزام تراشیاں کرتے ہیں، بہتان بازیاں کرتے ہیں، کسی کو گستاخ بتاتے ہیں، کسی کو کافر بتاتے ہیں، کسی کو مرتد کہتے ہیں اور کسی کو مشرک کہتے ہیں، کسی کو بدعتی قرار دیتے ہیں. معمولی معمولی باتوں کی بنا پر اتنے بڑے بڑے فتوے لگا کر ہم ملی اتحاد کو پارا پارا کر کے اپنے دشمنوں کو موقع دیتے ہیں کہ وہ ہمیں ایک ایک کر کے مارے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ دیکھو کہ اتنا بڑا جرم کرنے کے بعد آپ نے ان کو معاف فرما دیا. دنیا کی کسی عدالت میں، کسی تاریخ میں ایسے آدمی کو کبھی بھی معاف نہیں کیا گیا. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سطح ظرفی دیکھو، وہ سطح ذہنی دیکھو، وہ سطح قلبی دیکھو. یہ وہ سطح قلبی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی، وہ رحمت للعالمین جو اللہ رب العزت نے آپ کو عطا فرمائی تھی، کیا اس کا کچھ بھی حصہ اس اعتبار سے کہ ہم آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں ہمارے اندر ہے؟ ہمارے اندر نہیں. شدت ہے، غلظت ہے، نفرت ہے، عداوت ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر بڑے بڑے فتوے لگانے کی عادت ہے، ہماری یہ روش ہے. کس منہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول کے فرما بردار ہیں؟ بہرحال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑا لشکر لے کے، عرب کی تاریخ میں اتنا بڑا لشکر اہل عرب نے کبھی نہیں دیکھا تھا، 10,000 عشرت آلاف، اتنی بڑی فوج لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے. بہت کچھ واقعات اس میں ایسے ہیں جس پر ہمیں تركیز کرنا چاہیے، آپ کو بتانا چاہیے، اور اس کی تفصیلات کو ایک ایک کر کے آپ کے سامنے رکھنا چاہیے، لیکن وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے، اپنے موضوع کا خیال کرتے ہوئے، ان تمام کو نظر انداز کرتے ہیں اور آپ کو بتلاتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کر لیا. مکے والوں کو ہمت نہیں ہوئی، جرت نہیں ہوئی، آپ کے خلاف نکلیں، کھڑے ہوں یا آواز دیں. حضرت خالد ابن الولید ایک الگ راستے سے مکے کے اندر داخل ہوئے تھے، اللہ کے رسول نے ان کو یہی حکم دیا تھا. وہاں پر اکرمہ اور بنو بکر کے کچھ لوگ جو اس کا اصل سبب تھے، اس فوج کشی کا، انہوں نے ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی، لیکن منہ کی کھائی. باقی پورے مکے میں کہیں کسی آدمی کا خون نہیں بہایا گیا، ایک انگلی بھی نہیں کٹی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ گئے، جو بت وہاں پر رکھے ہوئے تھے 360، ان کو نکلوایا، خانہ کعبہ کو صاف کیا، اس کی پاکیزگی
उसकी तहारत और उसकी नफासत वापस की। इस घर को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ़ अल्लाह की वहदानियत के लिए बनाया था, जिसको इन मुशरिकों ने 360 बुत रख के गंदा किया। और फिर उसके बाद मुशरिकीन ने मक्का को जमा किया, सारे लोग बड़े बड़े मुजरिम। इनमें वो मुजरिम भी हैं जिन्होंने हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे प्यारे चचा, उनको कत्ल किया। और वो औरत भी है जिसने उनका जिगर शक करके दिल निकाला और उसको चबाने की कोशिश की, नाक कान काटे आपके। और वो मुजरिमीन भी हैं जो मक्के में हज़रत बिलाल को, हज़रत अम्मार को तपती हुई रेत पर लिटाकर और कोयलों से दहका कर बिस्तर बनाकर उस पर लिटाकर अजियतें दिया करते थे। बड़े बड़े मुजरिमीन हैं। और वो मुजरिम भी हैं जिन्होंने रसूल अकरम की गर्दन में चादर डालकर उसको मरोड़ कर आपका गला घोटने की कोशिश की थी। वो भी हैं जो आपके रास्ते में कांटे बिछाने का काम करते थे, साजिशें करते थे, शरारतें करते थे। और वो मुजरिम भी हैं जिन्होंने आपकी एक साहिबजादी को अजियतें दी, यहाँ तक कि उनका इंतकाल हो गया। बड़े बड़े मुजरिमीन हैं। रसूल अकरम ने पूछा, मा अना फाइलु बिकुम, तुम क्या सोच रहे हो, मैं क्या करने वाला हूँ तुम लोगों के साथ। लोग नज़रें झुकाए, सर नीचा किए हुए, खामोश, मुजरिमों के अंदाज में अफसोस और नदामत उनको घेरे हुए है, चेहरे पर हवाइयाँ उड़ रही हैं, मुँह काले हो रहे हैं लोगों के। कुछ लोगों ने कहा कि हम आपसे अच्छी उम्मीद रखते हैं, आप शरीफ, करीम, सखी, फयाज, बख्शने वाले, माफ़ करने वाले हैं, और आपके बाप भी ऐसे ही थे, हमें आपसे अफ़ो दरगुज़र की उम्मीद है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़हबू अंतुम अत्तुलका ला तसरीब अलैकुम अल्यौम, जाओ आज मैं तुम तमाम को माफ़ी देता हूँ, किसी से कोई बात पुरस नहीं की जाएगी, तुम आज़ाद हो, जो कुछ भी जराइम तुमने किए थे सब माफ़ किए गए। आप अंदाज़ा लगाइए, वो रसूल जिसने मक्के वालों, जिन्होंने 13 साल तक आपको और आपके सहाबा किराम को अज़ियतों और तकलीफ़ों के बिस्तर पर तड़पाया था, पूरी ताकत और कुव्वत पाने के बाद उनको माफ़ कर दिया, ये है वो उस्वा, ये है वो नमूना जो अमन आलम की सबसे बड़ी बुनियाद बन सकता है। आपके अलावा किसी भी दीन में, किसी भी धर्म में, किसी मज़हब में ऐसी मिसाल, इतनी बड़ी फतह बग़ैर खून खराबे के हासिल की हो और फिर सारी कुव्वत और ताकत पाने के बाद अपने जान के दुश्मनों को इस तरह से माफ़ कर दिया हो, कोई दूसरी मिसाल नहीं है। तो सीरत रसूल ही सारी दुनिया में अमन व सलामती की ज़ामिन है, और यहीं से अमन व सलामती का पैगाम आम हो सकता है, बाकी और कोई रास्ता नहीं है। परवरदिगार हमें और आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, यहाँ हम अपने इस मौजू के अख्ताम को पहुँचते हैं, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह किसी और गोशे के साथ सीरत रसूल के। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।